أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال لهم موسى ويلكم موسیٰ علیہ السلام نے ان جادوگروں سے فرمایا تم پر افسوس ہے لا تفتروا علی اللہ کذبا اللہ پر جھوٹ نہ باندھو فیسحتکم بعذاب ورنہ وہ تمہیں ایک سخت عذاب کے ذریعے تباہ و برباد کر دے گا وَقَدْ خَابَ مَنِ افْتَرَا اور واقعی وہ شخص ناکام ہوا جس نے جھوٹ باندھا فَتَنَازَعُوا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ چنانچہ وہ اپنے معاملے میں آپس میں جھگڑ پڑے وَأَسَرُّوا النَّجْوَى اور چپکے سرگوشیاں کرنے لگے قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجكم قالوا إن هذان لساحران وہ کہنے لگے یہ دونوں واقعی جادوگر ہیں یریدان جو چاہتے ہیں اَن یُخْرِجَاکُم مِّنْ اَرْضِکُم کہ تمہیں تمہاری سرزمین سے نکال دیں بِسِحْرِهِمَا اپنے جادو کے ذریعے وَيَذْهَبَا بِطَرِيقَتِكُمُ الْمُثْلَى اور تمہارے بہترین طریقے یعنی مذہب کو ختم کر دیں فَأَجْمِعُوا كَيْدَهُمْ لہٰذا تم اپنی ساری چالیں جمع کر لو پھر صفیں باندھ کر آؤ وَقَدْ أَفْلَحَ الْيَوْمَ مَنِ اسْتَعْلَى اور یقیناً آج وہ کامیاب ہو گیا جو غالب رہا قالوا یا موسیٰ جادوگر بولے اے موسیٰ اِمَّا أَن تُلْقِيَ وَإِمَّا أَن نَكُونَ أَوَّلَ مَنْ أَلْقَى یا تم ڈالو یا ہم ہی پہلے ڈالتے ہیں قَالَ بَلْ أَلْقُوا موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا بلکہ تم ہی پہلے ڈالو فَإِذَا حِبَالُهُمْ وَعِصِيُّهُمْ يُخَيَّلُ إِلَيْهِ فَإِذَا حِبَالُهُمْ وَعِصِيُّهُمْ
من سهرهم أنها تسعى پھر اچانک ان کی رسیاں اور لاٹیاں ان کے جادو کے اثر سے موسیٰ علیہ السلام کو ایسی محسوس ہونے لگی جیسے وہ دوڑ رہی ہوں فَأَوْجَسَ فِي نَفْسِهِ خِیفَةً مُوسَى تو موسیٰ علیہ السلام کو اپنے دل میں کچھ خوف محسوس ہوا قلنا لا تقف انك انت الاعلى ہم نے فرمایا کہ خوف مت کرو بے شک تم ہی غالب رہو گے وَأَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ اور تم عصا زمین پر ڈال دو جو تمہارے دائیں ہاتھ میں ہے تَلْقَفْ مَا صَنَعُوا وہ اس کو نگل جائے گا جو کچھ انہوں نے بنایا ہے انما صنعوا كيد ساحر بے شک جو کچھ انہوں نے بنا رکھا ہے وہ صرف جادوگر کا دھوکہ ہے ولا يفلح الساحر حيث اتى اور جادوگر کامیاب نہیں ہوگا جہاں کہیں حق کے مقابلے میں آئے فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سُجَّدًا تو جادوگر سجدے میں گر پڑے قَالُوا وہ کہنے لگے آمنا برب هارون وموسى ہم هارون اور موسیٰ علیہ السلام کے رب پر ایمان لائے قال آمنتم له قبل ان آذن لكم فرعون بولا تم موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئے ہو اس سے پہلے کہ میں تمہیں اجازت دوں انہو لکبیرکم الذی علمکم السحر بے شک وہ تمہارا بڑا ہے جس نے تمہیں جادو سکھایا ہے لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف تو اب میں ضرور کاٹوں گا تمہارے ہاتھ اور تمہارے پاؤں مخالف سمتوں سے ولأصلبنكم في جذوع النخل اور میں اور تمہیں ضرور سولی پر لٹکا دوں گا کھجور کے تنوں پر وَلَتَعْلَمُنَّ أَيُّنَا أَشَدُّ عَذَابًا وَأَبْقَى اور تم ضرور جان لوگے ہم میں سے کس کا عذاب سخت اور زیادہ دیر باقی رہنے والا ہے صدق اللہ مولانا العظیم